دیپ شہیدوں کے لہو سے کہتے ہیں کہ جنت میں چراغا نہیں ہوتا، یہ راز آیا ہے دنیا پر، ہم تیر بھی ہیں، ہم پھول بھی ہیں، تلوار بھی ہم، یا بزم جہاں میں گائیں گے یا خون نہا کر دم لیں گے، اس بار یقیناً کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے، عزت سے دیے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے۔ میں سارے ہزار وال پراوا آخنا کہ کٹھے رہو اے فوارا چوک پہ، تمام ہزار وال اج کٹھے نے، اے جڑے لوگ آتے نے کہ ہاتھ ساتھ تحریک ہے کہ ہاتھ ساتھ سے نہ بڑھ گئی ہے، میں آخنا کہ نہ اے ہاتھ ساتھ تحریک نہیں، اے 27 سال پہلے قائد اعظم مرد تحریک شروع کیتی ہے، 27 سال تو جدو جہد پہ کر دیے تھے ہاتھ ساتھ کس طرح ہوتی ہے۔ ایس تخت پشاور میں بیٹھے دیے لوگ آج سن کے لو الگ ہونے دیں دیکھ لو، اگر ہزارا سونے پیو دے تو پیو دی جائی بے تے بندہ سر چاہ کے رہے، اج آؤں تے دیکھنے ہزارا سونے ہزارا اج تمام ہزارے لال متحد نے بابا جی کیا دوست پیش، قاضی دی قیادت پیش، قاضی اگر بابا دیتے بیٹھے دینے، اچھا آکے دسو کہ ہزارا تسوں نے یا ہزارا ہزارا انہاں غریب تے متوسط طبقے رہنے والے ہزارے والوں نے۔